बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, आज जो ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ख़बर कुछ यूँ है कि भारत में 26 जनवरी को हमेशा की तरह जो रिपब्लिकन डे मनाया जाता है, इस दफ़े भी मनाया जाएगा। ये भारत अपने जमहूरी होने का सबूत देता है, यानी जमहूरियत का डे मनाया जाता है। लेकिन इस बार 26 जनवरी को कुछ अनोखा होने जा रहा है। जी हाँ जनाब, भारत में जो रिपब्लिकन डे है वो इस साल यानी 2021 में या तो दिल्ली में जमहूरियत की फतह होगा या फिर खून खराबा। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये द ट्रिब्यून इंडिया की आज यानी 2021 की 21 जनवरी की खबर कह रही है। और इस खबर में दो चीज़ें होने जा रही हैं। या तो भारतीय हुकूमत जो है वो वन स्टेप बैकफुट होगी, या फिर जो है वो दिल्ली जो है वो खून खराबे या किसी फसाद की तरफ चला जाएगा। अब कहा यह जा रहा है, जो भारतीय मीडिया है वो इस वक्त इस खबर को एक ब्रेक थ्रू कह रहा है, कोई इसको पार्शल विक्ट्री करार दे रहे हैं, जबकि बहुत से लोग ऐसे भी हैं मुझ समेत जो इसको मोदी हुकूमत की एक चाल समझते हैं। कैसे, ये भी मैं अपनी इस वीडियो में इसी खबर के एनालिसिस से आपको समझाऊंगी। अच्छा, इसकी वजह क्या है? हुकूमत जो भारतीय हुकूमत जो बज़ाहिर खुद को ये कह रही है कि वो वन स्टेप बैकवर्ड हुई है, वो उसको किसान अपने लिए एक नई चाल, एक नए मंसूबे के तौर पर क्यों देख रहे हैं? इसकी रीज़न क्या है? इसकी रीज़न जनाब रिपब्लिकन डे पे यानी 26 जनवरी को जो भारतीय जमहूरिया डे है, योम जमहूरिया है, उस पर किसानों ने ट्रैक्टर रैली का जो ऐलान कर दिया है। इस ट्रैक्टर रैली ने जो है वो दरअसल भारत की नींदें उड़ा दी हैं। जी हाँ, भारत जो है वो इस वक्त परेशान है, उसकी हुकूमत को कुछ समझ नहीं आ रहा। सिर्फ इस सिनेरियो से बचने के लिए, अपने योम जमहूरिया को जमहूरियत की फतह दुनिया में करार दिलवाने के लिए ही वन स्टेप बैक हुआ है। असल में उसकी नीयत अब भी कोई किसानों को रिलीफ फ्राहम करने की नहीं है। इसको हम डिटेल से आगे मैं अपनी इस स्टोरी से आपको समझा दूंगी, लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि बिल्कुल जनाब, मोदी के लिए अब जो ये वक्त है वो अंबानी जैसे जो सरमायादार हैं वो उनको चूज करे, या फिर उन किसानों को जो एग्रीकल्चर का पहिया चला रहे हैं इस वक्त भारत में। और मोदी की ये चॉइस जो है ये ही भारत की तकदीर और तारीख में अहम मोड़ साबित होगी। कैसे साबित होगी? आज जो है वो द ट्रिब्यून इंडिया की जो ये न्यूज़ है, जिसको भारतीय मीडिया बड़े बगले बजा रहा है और इस पे शादियाने बजा रहा है, इसको कोई अपनी जमहूरियत की विक्ट्री करार दे रहा है। इसमें कहा गया है कि भारतीय कानून ने जो किसान लॉज उन्होंने मुतारिफ करवाए थे उनको 1.5 साल तक के लिए सस्पेंड करने की ऑफर कर दी है। जी हाँ, 1.5 साल के लिए इन लॉज को, वो 3 लॉज जो मोदी हुकूमत ने किसान रिफॉर्म्स एक्ट के नाम पर मुतारिफ करवाए थे, और जिसके नतीजे में भारत का तमाम किसान तबका सड़कों पर निकल आया। दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और तमाम जगह पे वो निकल आए, और वो अब तक 5 महीनों से मुसलसल अपने हकूक़ के लिए एहतजाज कर रहे हैं। उनका ये कहना था कि यह हकूक़ जो है वो दरअसल मोदी का सरमायादारों को तहफ़्फ़ुज़, उनको मजबूत करना और हमारे हकूक़ सल्ब करने के मुतरातिफ है। और वो इन तीनों कवानीन की वापसी या मनसूखी से कम पर किसी तौर पर मानने को तैयार नहीं थे, ना हैं, और ना ही आने वाले वक्त में लग रहा है कि वो होंगे। लेकिन इस वक्त जनाब भारतीय हुकूमत की जानिब से ज़रूर उनको ये ऑफ़र पेश कर दी गई है कि हम 1.5 साल के लिए इन लॉस को सस्पेंड करते हैं, आप ये एहतजाज ख़त्म करें। इस एहतजाज की वजूहात तो मैं आपको आगे चल के बताऊंगी, लेकिन ये भारतीय जो हुकूमत है यानी मोदी सरकार की चाल कैसे है, इसको मैं यहाँ आपको बताने जा रही हूँ। जनाब, अब तक जो है यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, ये एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर का ये कहना है कि कोई तकरीबन 10 मुज़ाकराती राउंड्स हो चुके हैं किसानों और भारतीय हुकूमत के दरमियान। उसके बाद जाकर अब चूंकि 26 जनवरी उनके सर पर आ चुका है, मतलब ने योम जमहूरिया सेलिब्रेट करना है, और तो ये हुकूमत जो है, भारतीय हुकूमत जो किसी तौर पे भी ये कह रही थी कि वो इनसे ब्लैकमेल नहीं होगी और ये खालिस्तान मूवमेंट की कोई पार्ट है और ब्ला ब्ला ब्ला, वो अब एक स्टेप बैकफुट गई है। एक स्टेप बैकफुट क्या गई है? उसने सिर्फ ये कहा है कि हम 1.5 साल के लिए जो है वो इन कवानीन को सस्पेंड कर देते हैं।
ان قوانین کو سسپینڈ کرنا یا ہولڈ کرنا یہ مودی سرکار کی طرف سے ایک چیز آئی ہے، لیکن یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ابتدائی طور پر تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ 1.5 سال کے لیے ہے، لیکن حکومتی مشینری جو وہاں کی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جب دونوں پارٹیز مزید کل کے دن ایک اور راؤنڈ ہوگا مذاکرات کا، اس میں اس کے ٹائم فریم میں کمی بیشی کے امکانات بھی موجود ہیں۔ تاہم جو کسان یونینز ہے وہ ان قوانین کی منسوخی سے کم پر نہ پہلے مان رہی تھی نہ اب مان رہی ہے، اور میں آپ کو یہاں یہ بتاتی جاؤں کہ 5 مہینوں سے احتجاج کرتے یہ کسان جو ہیں وہ کھلے آسمان کے نیچے سخت سردی میں بے یار و مددگار لیکن اپنے حقوق کی جنگ لڑنے بیٹھے ہیں۔ وہ کبھی بھی 1.5 سال کے اس مودی کے نئے لالی پاپ کو لے کر نہیں ہٹیں گے، وہ اپنی ایک پراپر منصوبہ بندی کے ذریعے اپنا حق لے کر ہی جائیں گے۔ تو بھارتیہ کسان یونین کے جو صدر ہیں جوگندر سنگھ، ان کا کہنا ہے کہ حکومت جو یہ 1.5 سال قوانین کی منسوخ کرنے کی آفر کر رہی ہے، ہم اس کو نہیں مانتے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، ہم ان قوانین کی منسوخی سے کم پر تو بات مانیں گے ہی نہیں۔ لیکن چونکہ حکومت بیک فٹ پہ جانے کا اس نے ایک اندیا دے دیا ہے، پہلے وہ ہر دھرم بنی ہوئی تھی کہ انہوں نے کسی طریقے سے اپنے ان ریفارم سے ہٹنا ہی نہیں ہے، تو ہم مذاکرات کے لیے ضرور اوپن ہیں اور تیار ہیں۔ نویندر سنگھ تومار یہ کہتے ہیں کہ ان کو پوری امید ہے کہ 22 جنوری تک جو ہے وہ بھارتی حکومت اس کا یعنی کسانوں کے احتجاج کا اور ان پہ کے سر پر جو لٹکتی ہوئی یوم جمہوریہ کے دن ایک تلوار ہے کہ یوم جمہوریہ والے دن کیا ہوگا، کوئی خون خرابہ ہوگا یا کوئی آتش فشاں پھٹ جائے گا، اس کا جو ایک وہ اس کی جو بے چینی ہے، اس کی جو پریشانی ہے اس وقت بھارتی حکومت کے اندر، وہ جو اس کو بے چین کر رہی ہے، اس کے لیے انہوں نے فوراً ایک سلوشن نکالا ہے، اور وہ سلوشن ان کا یہ ہے۔ لیکن جناب کسان جو ہیں وہ کسی صورت پہ اس پہ ایگری نہیں ہے، بلکہ کسانوں کے جو لیڈرز ہیں، جو یونین کے ان کے لیڈرز ہیں ڈفرینٹ، وہ اس کو مودی سرکار کی چال کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مودی سرکار آئے، بیٹھے، بات کرے، ہم 1.5 سال کے جو اس کا منسوخی ہے اس پر نہیں، ہاں اگر حکومت کوئی کمیٹی ایسی پرپوز کرتی ہے تو پھر ہم اس پہ بات کر سکتے ہیں۔ کسانوں کے ایک لیڈر ہیں کویتا کولوگانٹی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو حکومت کو جو ہے بجائے قوانین پوسٹ پون کرنے کے، سسپینڈ کرنے کے، منسوخ کرنے کے والا لالی پاپ دینے کے بجائے ہمیں یہ کوئی کمیٹی پرپوز کرنی چاہیے، اتھینٹک کمیٹی، جس میں حکومت اور کسانوں کے ممبرانز اور لیڈرانز شامل ہوں، اور پھر وہ کمیٹی یہ ڈیسائیڈ کرے کہ آیا ان قوانین میں، ان ایکٹ میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے یا پھر ان کو منسوخ کر دینا چاہیے۔ تو اس پہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بات کریں گے، کیونکہ وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ یہ پس پردہ مودی حکومت کی صرف ایک چال ہے۔ مودی حکومت صرف یہ نہیں چاہتا کہ 26 جنوری کو کچھ ایسا ہو کہ اس کو دنیا میں تماشا بنے، وہ دوبارہ سے ہائی لائٹ ہو، جس طریقے سے وہ انسانی حقوق کی پامالیاں کر رہا ہے اپنے ملک میں اور اپنے ملک سے باہر، وہ ایک بار پھر موضوع گفتگو نہ بن جائے عالمی پلیٹ فارم پر۔ اس سے بچنے کے لیے یہ سب ایک ڈرامہ رچایا گیا، ایک نیوز کریٹ کی گئی ہے۔ اس وقت جناب جو ہے وہ اس کی پریشانی تو ایک طرف ہے ہی ہے، لیکن دہلی، ہریانہ، اتر پردیش میں جو ہے پولیس اسٹیشنز کے ساتھ ان کسان لیڈرانز کی جو ہے وہ اپنے روٹس کے حوالے سے ڈسکشن چل رہی ہے کہ کیا روٹس ہوں گے 26 جنوری کو، کیونکہ ٹریکٹر ٹرالیاں لے کر کسانوں نے پوری دہلی کو جام کرنے کا منصوبہ بنا دیا ہے۔ اور یہاں میں آپ کو یہ بتاتی جاؤں کہ بھارت میں اس وقت جو ہے وہ ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ خالصتان موومنٹ کے بہت سے رہنماؤں کے پوسٹرز لگا دیے گئے ہیں، ان کو خطرہ ہے کہ 26 جنوری کو ان کے شہر، ان کے ملک دہلی میں خاص کر بہت بڑا کوئی جو ہے وہ دہشت گردی کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں کوئی بہت بڑا خون خرابہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ خدشات ہیں خود بھارتی حکومت کے، جس کو بھارتی میڈیا بھی جو ہے وہ نریٹ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ جناب انہوں نے جو 1.5 لاکھ لوگوں کو انوائٹ کیا ہوا تھا، انویٹیشن جا چکے تھے کہ وہ اس تقریب میں شرکت کریں، جو ان کی بہت بڑی ایک تقریب ہوتی ہے 26 جنوری کو ہر سال، اب ان کی تعداد بہت کم کر کے جسٹ 25,000 کر دی گئی ہے، تاکہ وہ بہت گنے چنے لوگ ہوں اور ان میں کوئی بھی ایسی سیکیورٹی کا ایشو نہ ہو۔ وجہ اس کو ایک کووڈ بھی دیا گیا ہے، لیکن پیچھے ان کو جو اصل ڈر یا اصل خطرہ یہ ہے وہ یہی ہے کہ اب کسان جو ہیں ان کی بس ہو چکی ہے۔ جی ہاں، سینکڑوں کسانوں کی جو ہے وہ اس موومنٹ کے دوران ڈیتھ ہو چکی ہے،
اور آئے روز بھارتی میڈیا خود یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی کسان وہاں پہ اپنی زندگی کی بازی ہار رہا ہے. سو اب ان کی بھی بس ہو چکی ہے، انہوں نے بھی حتمی فیصلہ کر لیا ہے. وہ بھی اپنے ٹریکٹر ٹرالیاں لے کر دہلی کو جو ہے وہ جام کرنے جا رہے ہیں. وہ بھارت کے ہی یوم جمہوریہ پر اپنی ہی جمہوریت کا اظہار کرنے جا رہے ہیں، اپنے لیے ہی رائٹس لینے جا رہے ہیں. تو دوسری طرف بھارت اپنی چال چلنے میں مصروف ہے. اس نے ایک 1.5 سال کا آفر کر کے ان کو جو ہے وہ پیچھے ہٹانے کی ایک کوشش کی ہے. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ نے اب تک نہیں کیا، اور اپنی آراء کا اظہار ضرور دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.